بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, راتی کافی طوفان آیا ہے, طوفان آیا ہے تے جڑیاں کنکاں کٹی گیاں ہن انہاں نوں تھوڑا نقصان ہویا, باقی کنکاں جڑیاں کٹن والی ہیں انہاں نوں کوئی نقصان نہیں ہویا. تے دوستو دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ کساناں نوں دین دے, کیونکہ اللہ تعالیٰ دین دے گا تے کسان جڑے نا گندم ہے سامنے دے, تے بے شک اللہ تعالیٰ رزق دین والا ہے. تے رات نیری آئی تو میں دیکھا, میں سوچا کہ ہوں اپنی فصل والے نظر مار دیں. دوستو ہوا تو بڑی تیز چل رہی ہے, بڑا مزہ آ رہا باہر کھیلنے کا, پر گندم واسطے ہوا نقصان دہ ہے, صحیح نہیں ہوا. ہوا کنی تیز ہے, درخت دیکھو کس طرح چھوٹ لگنا ہے, پر جہی راتی ہنیری آئی ہے ہوا آئی ہے وہ یہ کافی تیز, وہ انہوں فصلوں میں نقصان ہوا جی فصل کٹی تھی, باقی الحمدللہ کوئی نقصان نہیں ہوا, وہ بھی الحمدللہ بچ گیا نے, لیکن تھوڑا بہت نقصان ہوا. تھوڑی دیر اتنے بیٹھا گے, بڑا سکون آ رہا ہے, بہت مزہ آ رہا ہے, تو پھر چلیں گے گھر, نماز پڑھ کے آیا ہاں. یہ درخت نا مجھے بڑی محبت ہے, میں اکثر اتنے آنا تو ادھا پونا گھنٹہ اتنے سکون کر کے جانا, تو بہت مزہ آ رہا ہے. دو تین سال پہلے طوفان آیا تو یہ درخت ڈگ پیا, الحمد للہ یہ ہجے بھی جان آیا, تو یہ دل نہیں کیا کٹن, تو یہ این محبت ہے کہ یہ دل نہیں کیا کٹن. بیٹھنا ہے اپنا کھیت ہے اپنا درخت ہے.
ਕਟਾਈ ਕਰਨੀ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ ਹਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਟਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਜਾਏ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬਿਹਤਰ ਕਰੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣੇ। ਰਾਤ ਦਾ ਤੂਫਾਨ ਆਇਆ ਸੀ, ਲਾਈਟ ਨਹੀਂ ਆਈ ਅਤੇ ਪੱਠੇ ਵੀ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕੁਤਰੇ। ਰਾਤੀ 10 ਵਜੇ ਤੂਫਾਨ ਆਇਆ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਦੀ ਲਾਈਟ ਗਈ ਦੀ ਆ। ਹੁਣ 3 ਵੱਜ ਗਏ ਨਾ, ਹਜੇ ਤੱਕ ਲਾਈਟ ਨਹੀਂ ਆਈ ਅਤੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੀ ਚਾਰਾ ਕੁਤਰ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੇ ਚਾਰਾ 'ਤੇ ਪਾਉਣਾ ਨੇ।